نیہ شریف وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. پہلے آپ کیمپ پہ گئے تھے, وہاں سے پیدل بھی چلنا پڑا, گاڑی پہ بھی سفر کرنا پڑا. قبلہ پیر صاحب ہمارے ساتھ ساتھ ہیں اور ہماری قیادت فرما رہے ہیں اور اپنے ہاتھوں سے یہ ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. یہ خاصا جاتا ہے دربار عالیہ نیانی شریف کو کہ وہاں کے گدی نشین اپنے وہاں سے اپنے گدی سے اٹھ کے یہاں برما کے مسلمانوں کے ان کا درد دکھ سن کے وہ اس میں وہاں ان کے پاس آئے ہیں ان کی خدمت کرنے کے لیے. الحمدللہ قبلہ پیر صاحب کی قیادت میں ہمارے کیمرہ مین نور ٹی وی کے کیمرہ مین حاجی انور صاحب فلم کی کوریج کر رہے ہیں اور ان کے ساتھی ان کے معاون حاجی نعیم ڈار صاحب وہ اس کے سیکنڈ کیمرہ کی قیادت فرما رہے ہیں. اسی ساتھ ہمارے ساتھ لندن سے تشریف لائے ہوئے محمد انور عبد النور جو کہ وہ بذات خود بھی بنگالی ہیں, وہ ہمارے ساتھ لندن سے ہمارے قافلے کے ساتھ قبلہ پیر صاحب کے قافلے کے ساتھ وہ یہاں تشریف لائے. قبلہ پیر صاحب خود اپنے ہاتھوں سے یہ ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ قبلہ پیر صاحب ہمارے محی الدین ٹرسٹ کا بینر ہے. یہ قبلہ پیر صاحب اپنے ہاتھوں سے ابھی الحمدللہ لوگوں میں یہ سامان ڈسٹریبیوٹ کریں گے. سامنے جو مہاجرین ہیں یہ جو برما کے مسلمان ہمارے بہن بھائی ہیں یہ یہاں موجود ہے. پچھلے کیمپ میں بھی دیکھا کتنا بڑا رش تھا, یہ ابھی ریڈی ہوا تو بہت الحمدللہ یہ تقریباً 500 سے زیادہ لوگوں کے لیے یہاں راشن تقسیم کیا جائے گا. تو یہ بیٹھے ہیں انصار میں تو ہم انہیں کی خدمت کے لیے آئے ہیں. قبلہ پیر صاحب کا جذبہ دیکھیں, یہ گرمی کا موسم, یہ دور دراز ایریا, کہاں برمنگھم کہاں سے یہ